ورن دلان از ون کرس یما دن از کور ساین تم دبن اخ می ایوا شاد چنا از ایوا شادن تو ون دبن یمتاس گسن کوم اس یسن اسچ گسن امس یوز رانا سا دل یما تی ون دبن اگر کا تی پرابلم تا گس ساز کر مسئلہ حل جناب میرا وہ ای وائی کا مسئلہ تھا لیکن وہ ہوا نہیں ہے اس لیے میں یہاں پہ آیا ہوں تو میں مجھے اب دیا انہوں نے مور ساٹ کے مجھے ڈی سی آفس جانا ہے رینا صاحب نے دیا یہ مور ساٹ کے کسی نے آج تک کاروائی نہیں کی میرا کوٹھا جو تھا وہ بارش کی وجہ سے گر گیا ہے آپ مجھے بولا کہ ڈی سی صاحب کے پاس جاؤ وہ خود ویریفیکیشن کرے گا وہاں جا کے برابر کہاں ہے رینا صاحب اہن حظ مے حض ان ورن دلن حض ون کر یم حض ان کور ساین تم دن اخ مے ایوا شاد چھ نظ ایوا شادن تو ون دن یم تس گسن دل یم تی ون دن اگر کان تہ پرابلم تہ گس ساز کر مسئلہ حل جناب میرا وہ آئی وائی کا مسئلہ تھا لیکن وہ ہوا نہیں ہے اس لیے میں یہاں پہ آیا ہوں تو میں مجھے اب دیا انہوں نے مور ساٹ کے مجھے ڈی سی آفس جانا ہے رینا صاحب نے دیا یہ مور ساٹ کے کسی نے آج تک کاروائی نہیں کی میرا کوٹھا جو تھا وہ بارش کی وجہ سے گر گیا ہے آپ مجھے بولا کہ ڈی سی صاحب کے پاس جاؤ وہ خود ویریفیکیشن کرے گا وہاں جا کے